बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक बहुत ही अहम मौजू और इंटरेस्टिंग मौजू के साथ आपके सामने मौजूद हूँ। हमारी कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ में एक ये बड़ा मशहूर टॉपिक है कि जिसमें हम बात करते हैं कि आखिर औरत अपने आप को क्यों ढांपे, औरत हिजाब क्यों करे, मर्द अपनी निगाह नीची रखे। यही कुछ डिस्कशंस हमारे घरों में भी होते हैं। जब बहनों में, कज़न्स में किसी एक औरत को अल्लाह हिदायत दे देता है तो फिर बहुत ज़्यादा बहस होती है कि आखिर औरत क्यों अपने आप को घुटन में रखे, अपने ऊपर चादर डाले, अपने आप को फंसा दे, जबकि मर्द जो है वो जैसे चाहे घूमे, जहाँ चाहे देखे। तो आज इसी हवाले से बात होगी। देखें, ये हिजाब ऐसा मौजू है कि उसमें आप लोगों को दो अक़साम में ब्रेक कर सकते हैं। यानी एक तो पहली वो किस्म है जो हिजाब की अहमियत को मानती ही नहीं है। वो कहते हैं ये मौलवियों की सख्ती है, ये मौलवियों ने सख्ती कर दी है, दीन में कोई सख्ती नहीं है। ऐसे लोगों को आप अकली दलाइल से नहीं समझा सकते। ऐसे लोगों को आप ये नहीं कह सकते कि जो हीरा होता है, औरत हीरा है और हीरे को छुपा के रखा जाता है, तो वो सामने से कहेगी कि लेकिन अगर कोई छीनने वाला ना हो, कोई चोर ना हो, तो हीरे को आप पहन भी सकते हैं, खुलेआम ले जा भी सकते हैं। अगर ऐसे लोगों को आप इस तरह की मिसालें देंगे कि शरीयत ने औरत को पर्दे का इसलिए कहा है ताकि वो सेफ रहे, सिक्योर रहे, तो फिर सामने से ये दलाइल आएंगे कि भाई कई ऐसे ममालिक हैं, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं, वहाँ पे रेप्स की शरह बहुत ही कम है। कई ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे औरत बहुत ही मिनिमल लिबास पहनती है लेकिन उससे कोई ख़तरा नहीं होता, वो रात के किसी भी वक्त में घूम सकती है। जबकि कई ऐसे ममालिक हैं जहाँ औरतें अबाए पहनती हैं, हिजाब करती हैं, तब भी वहाँ पे रेप्स बहुत ज़्यादा होते हैं। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि हम जब हिजाब पर बात करते हैं और सही बात करने की कोशिश करते हैं तो अपना केस बिल्कुल वीक कर देते हैं। बिल्कुल ऐसे कि आप किसी से कहें भाई नमाज़ पढ़ें तो आपसे पूछे क्यों पढ़ें, तो ये कहने के बजाय कि अल्लाह का हुक्म है, आप कहें कि देखें नमाज जो है बड़ी बेहतरीन एक्सरसाइज है। तो आप वो ये कह सकता है कि आप अगर नमाज 10 मिनट में पढ़ते हैं तो मैं 10 मिनट में 10 पुशअप्स लगा सकता हूँ, 10 प्लैंक कर सकता हूँ, 10 स्क्वाट्स कर सकता हूँ, 20 मरतबा जंपिंग जैक्स कर सकता हूँ, और वो ज़्यादा बेहतर एक्सरसाइज है। इसी तरह आप किसी कहें कि इद्दत का मकसद सिर्फ ये है कि हमल का पता चल जाए कि एक औरत जो है वो प्रेग्नेंट है या नहीं है, ताकि वो दूसरी शादी ना करे अगर प्रेग्नेंट हो। तो अब कोई कह सकता है कि भाई अब तो आप फौरी तौर पे अपना ब्लड टेस्ट करवाएं और आपको फ़ौरन पता चल जाएगा हमल है या नहीं है, तो फिर इद्दत ख़त्म। इसलिए हिजाब की जब भी बात हो और सामने ऑडियंस ऐसी हो जो अभी हिजाब को मानती ही नहीं है, तो वहाँ पे इस तरह की बात नहीं की जाएगी, बल्कि इसका सीधा सा जवाब यह है कि भाई हिजाब इसलिए करना है, अपने आप अब चादर इसलिए ओढ़नी है क्योंकि अल्लाह का हुक्म है। आप मुसलमान हैं और मुसलमान अल्लाह के हुक्म का पाबंद है, और जिस तरह नमाज फ़र्ज़ है, रोज़ा फ़र्ज़ है, ज़कात फ़र्ज़ है, हज अपनी शराइत पाए जाने के बाद फ़र्ज़ है, बिल्कुल इसी तरह जो पर्दा है या जो हिजाब है वो एक औरत पर लाजिम है, वाजिब है। कुरान की रूह से, हदीस की रूह से, ये किसी मौलवी का बनाया हुआ नहीं है। मौलवी की गलती ये है कि वो कुरान और हदीस का पाबंद होता है। इसलिए जब भी इस तरह की बात हो कि जब कोई आपसे कहे कि भाई ये कहाँ से निकल आया हिजाब, ये कहाँ से बात आई, तो आप कुरान करीम की 2 आयत याद रख लें, उनके नंबर नोट कर लें और उनके सामने कुरान ले आएँ। क्योंकि अभी भी लोगों के अंदर इतनी जुर्रत नहीं कि वो कुरान को कन्फ्रंट कर सकें, वो मौलवी को बदनाम करते हैं। कुरान करीम में 2 मकामात पर वाज़ेह तौर पर औरत को पर्दे का कहा गया है। ये पहली सूरह नूर में आयत नंबर 31 है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, वक़ुल लिल मुमिनाति यग़दुदना मिन अब्सारिहिन्ना व यहफ़ज़ना फ़ुरूजहुन्ना वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हरा मिन्हा वलयदरिबना बिखुमुरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला लिबुउलतिहिन्ना औ आबाइहिन्ना। और फिर ये आयत आगे तवील चलती है। इसका तर्जुमा यह है कि और मुसलमान औरतों को हुक्म दो कि वो अपनी निगाहें कुछ नीची रखें और अपनी पारसाई की हिफाजत करें और अपनी जीनत ना दिखाएं, मगर जितना बदन का हिस्सा खुद ही जाहिर है, और वो अपने दुपट्टे अपने गिरेबानों पर डाले रखें और अपनी जीनत जाहिर ना करें मगर अपने शोहरों पर या अपने बाप पर। और फिर तमाम महारिम का जिक्र है कि जिनके सामने औरत जीनत के साथ आ सकती है। तो इस आयत करीमा से वाज़ेह तौर पर पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि अपनी जीनत ना दिखाएं मगर जितना खुद ही जाहिर है, यानी जो बदन का हिस्सा खुद जाहिर है। अब इस पे हो सकता है कि कोई आज का लिबरल शख्स मीडिया पे आकर कहे कि बस इसका मतलब ये हुआ कि गिरेबान में दुपट्टा ले लिया और ये इतना नॉर्मल है। फिर एक क्लास वो भी होगी
ایک اچھی سوسائٹی میں جو سلیو لیس پہنتے ہوں گے، اور وہ کہیں گے کہ بھائی سلیو لیس جو ہے وہ ہمارے لیے نارمل ہے، اس میں ہماری زینت کا اظہار نہیں ہوتا، کیونکہ جب ہم زینت کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو وہ اس سے بھی بڑھ کے کچھ ہوتا ہے۔ تو دیکھیں اس میں ہم پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جائیں گے کہ حضور نے کیا فرمایا۔ سنن ابو داؤد میں حدیث پاک ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ اسماء بنت ابی بکر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں، اس حال میں کہ آپ نے چست لباس پہنا ہوا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسماء سے اپنی توجہ ہٹائی اور فرمایا کہ اے اسماء، جب عورت ایام حیض کو پہنچ جائے تو مناسب نہیں کہ وہ اپنے جسم کو ظاہر کرے سوائے اس کے اور اس کے، یعنی دو جگہ اشارہ فرمایا، اور آپ نے اسماء بنت ابی بکر کے چہرے اور ہاتھوں کی جانب اشارہ فرمایا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آج اگر آپ کو ٹی وی پہ آ کے کوئی لبرل مولوی آپ کو کوئی اور ایکسپلینیشن دیتا ہے تو اس ایکسپلینیشن کی طرف جانے کی ضرورت نہیں، بلکہ یہ حدیث پاک آپ کے سامنے واضح طور پر موجود ہے۔ اسی طرح سورہ احزاب میں جو آیت کریمہ ہے اس سے حجاب اور شدت کے ساتھ پتہ چلتا ہے، بلکہ بہت سے فقہا نے، اب جو میں آیت کریمہ آپ کے سامنے پیش کرنے والا ہوں، اس سے چہرے کے پردے پر استدلال کیا ہے کہ جو سورہ نور جو آیت ہم نے سنی اس سے تو حجاب لازم ہو گیا، اب جو سورہ احزاب ہے اس میں سے اکثر بہت سے فقہا نے اس سے چہرے کے پردے پر استدلال کیا ہے، اور وہ آیت کریمہ کیا ہے سورہ احزاب آیت نمبر 59 میں، یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن ذالک ادنی ان یعرفن فلا یؤذین وکان اللہ غفورا رحیما۔ اے نبی اپنی بیویوں اور اپنی صاحبزادیوں اور مسلمانوں کی عورتوں سے فرما دو کہ اپنی چادروں کا ایک حصہ اپنے اوپر ڈالے رکھیں۔ تو یہ جو ایک حصہ ہے یہ اس سے زیادہ نزدیک ہے کہ وہ پہچانی جائیں تو انہیں ستایا نہ جائے، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ اس سے یہ پتہ چلا کہ یہ جو حجاب کا درس ہے، عورت کو اپنے آپ کو چھپانا ہے، اپنے اوپر چادر ڈالنی ہے، اپنے چہرے اور ہاتھ کے علاوہ تمام بدن کو نامحرم کے سامنے چھپانا ہے، یہ کسی مولوی کی سختی نہیں ہے بلکہ یہ قرآن و حدیث کا حکم ہے۔ اور اب اگر اس کی کوئی نفی کرتا ہے، اگر کوئی کہتا ہے کہ یہ حکم نہیں ہے، تو وہ کسی مولوی کی خلاف ورزی نہیں کر رہا بلکہ وہ ڈائریکٹ قرآن و حدیث کا مقابلہ کر رہا ہے۔ تو یہ ہو گیا پہلا اسٹیپ۔ دوسرا اسٹیپ یہ ہے کہ ایک بہت بڑا طبقہ ان لوگوں کا ہے جو اس چیز کو سمجھتے تو ہیں، لیکن ظاہر ہے یہ ایک بہت بڑا لائف سٹائل چینج ہے۔ آپ کسی خاتون سے کہیں کہ جس نے ساری زندگی میں اچھی طرح بن ٹھن کے وہ گھر سے باہر جاتی ہو، ہیئر سٹائل بناتی ہو، اور اب اچانک سے کہا جائے کہ بھائی آپ حجاب لے لیں، آپ کے بال پورے چھپ جائیں تو اس سے آپ کی آدھی خوبصورتی چھپ جائے گی، تو ظاہر ہے یہ ایک بہت مشکل اسٹیپ ہے۔ تو اس میں آپ کو اس عورت کو سپورٹ کرنا چاہیے ہر انداز سے، اسے پیار و محبت سے سمجھائیں۔ ہاں یہ بھی نہ ہو کہ آپ اگر شوہر ہیں، بھائی ہیں، آپ باپ ہیں، اور آپ بالکل چھوڑ دیں اور بے پرواہ ہو جائیں کہ اس نے اپنی قبر میں جانا ہے، میں نے اپنی قبر میں جانا ہے، ایسا نہیں ہے۔ آپ پہ یہ لازم ہے کہ آپ سمجھاتے رہیں، کبھی ناراضگی کے اظہار سے، کبھی کسی انداز سے، کبھی کسی انداز سے، آپ اپنا کام پورے کرتے رہیں۔ اس کے بعد جو ہے اسے اللہ کے حوالے چھوڑ دیں کہ اللہ تعالیٰ کب جو ہے کسی عورت کو، کسی مسلمان عورت کو ہدایت دے۔ حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کے بارے میں بڑا مشہور واقعہ ہے کہ آپ جس شہر میں تھے وہاں پہ ایک فحشہ عورت آ گئی اور اس نے اپنا ڈیرا لگا لیا۔ آپ نے اپنا مسلح اٹھایا اور اس فحشہ عورت کے گھر کے باہر ڈال دیا۔ سارا آدھا دن گزر گیا، اس فحشہ عورت نے کہا کہ آج کوئی خریدار نہیں آیا، آج کوئی کسٹمر نہیں آیا، تو باہر دیکھا تو کیا دیکھتی ہے کہ ایک بابا ہے جو مصلی پہ نمازیں پڑھ رہا ہے۔ تو آواز لگائی، بابا میرے پیٹ پہ کیوں لات مارتا ہے؟ تو بابا نے کہا تمہارا ہدیہ کیا ہے، تمہاری قیمت کیا ہے؟ تو کہا فلاں یہ قیمت ہے۔ بابا نے مصلی کے نیچے سے پیسے نکالے اور اسے دے دیے کہ یہ لو تمہاری قیمت۔ اندر چلے گئے، کہا اب یہ وقت میرا ہے؟ تو اس عورت نے کہا بالکل تیرا ہے۔ تو بابا نے کہا جاؤ غسل اور وضو کر کے آؤ۔ تو عورت نے کہا بابا نفاست پسند ہے، غسل اور وضو کر کے آئی۔ پھر کہا کہ یہ مصلی میں نے تیرے سامنے بچھا دیا ہے، پہلے 2 نفل ادا کرو پھر بات کرتے ہیں۔ جب اس عورت کو مصلی پر کھڑا کر دیا تو پھر اللہ کے حضور دعا کی کہ یا اللہ یہاں تک میں جو کر سکتا تھا وہ میں نے کیا، آگے تیرا کام ہے۔ تو آپ جتنا کر سکتے ہیں اتنا ضرور کریں، اور پھر اللہ کے حضور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے گھر کی خواتین کو ہدایت عطا فرمائے، دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور پھر یہ حکایت کے ساتھ یہ لکھا ہے کہ جب حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے یہ دعا فرمائی تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس فحشہ عورت کا ایسا دل تبدیل کر دیا کہ وہ بہت
نیک ہو گئی تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی حکمت کے ساتھ اپنے گھر کی خواتین یا اپنے سرکلز میں جب ہم حجاب پر بات کریں تو حکمت کے ساتھ اس موضوع پر بات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔